बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MGH स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। आज 9 सितंबर 2019 है। सऊदी अरब का ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, आप हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। सऊदी अरब में दोबारा एंट्री किन अफराद पर पाबंदी है। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि सऊदी अरब के अंदर एंटर होने के लिए किन लोगों पर पाबंदी लगाई जाती है। तो दोस्तों, गुज़श्ता दिनों सोशल मीडिया पर ये अफवाहें चल रही थी कि ऐसे लोग जो सऊदी अरब से फ़ाइनल एग्ज़िट पर जाते हैं तो वो वापस नहीं आ सकते। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाकर आपको बताया था कि ऐसी कोई पाबंदी नहीं है। अब महकमे जवाज़ात ने भी इसकी तस्दीक कर दी है कि ऐसे लोग जो फ़ाइनल एग्ज़िट पर जाते हैं उनके ऊपर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है, वो जब चाहें वापस आ सकते हैं। इस हवाले से जो सोशल मीडिया पर अफवाहें गर्दिश कर रही हैं उन पर बिल्कुल भी कान ना धरा जाए। कुछ लोगों का कहना था कि अगर फाइनल एग्जिट पर जाने वालों को भी सऊदी अरब में ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा तो उनके अहल खाना मुकर्रर मुद्दत यानी 3 साल तक दोबारा उन्हें मिलने सऊदी अरब नहीं आ सकेंगे। इस हवाले से सऊदी अरब के सरकारी इदारों ने भी सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों को सोशल मीडिया की अफवाहों पर ध्यान न देने की तलकीन कर दी है। फाइनल एग्जिट वीज़े पर जाने वाले अगर चाहें तो दूसरे दिन ही कानूनी तौर पर किसी भी दूसरे वीज़े पर सऊदी अरब आ सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि वीज़े की खिलाफ वर्जी पर पाबंदी का इतलाक किन लोगों पर होगा। तो सऊदी महकमा पासपोर्ट ने उनका कहना है कि कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों को इकामा कार्ड जारी करने का मजाज होता है सऊदी पासपोर्ट डिपार्टमेंट, जबकि इसी महकमे से ही गैर मुल्कियों को सफ़र करने के लिए एग्ज़िट री एंट्री या फाइनल एग्ज़िट वीज़े जारी किए जाते हैं। महकमा पासपोर्ट के ज़राए का कहना है कि खरूजूदा यानी री एंट्री वीज़ा यानी जो लोग छुट्टी पर जाते हैं वो मुलाजमत से छुट्टी पर जाकर वापस नहीं आते, तो ऐसी सूरत में उनके ऊपर 3 साल का बैन लगा दिया जाता है। लेकिन ऐसे लोग जो सऊदी अरब से फाइनल एग्जिट पर जाते हैं तो उनका किसी किस्म का कोई बैन नहीं होता, वो वापस आ सकते हैं। ज़राए का ये भी कहना है कि दोनों वीज़ों में फ़र्क होता है। फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़े की कोई फ़ीस नहीं होती, जबकि री एंट्री वीज़े की फ़ीस होती है जो 1 हफ़्ते से लेकर 30 दिन तक 200 रियाल और उसके बाद हर इजाफी महीने के हिसाब से 100 रियाल के हिसाब से वसूल की जाती है। और अगर लोग री एंट्री वीज़ा पर जाकर वापस नहीं आते हैं तो इस सूरत में उनके ऊपर 3 साल का बैन होता है। वो बैन इसलिए लगाया जाता है कि जो लोग फाइनल एग्जिट पर जाते हैं उनके बदले में महकमा जवाज़ात जो है वो कंपनी या कफ़ील को एक नया वीज़ा देता है। लेकिन जो लोग खरूजूदा वीज़ा पर जाते हैं, छुट्टी के वीज़ा पर जाते हैं और वापस नहीं आते, तो उनके लिए कंपनी या कफ़ील को कोई वीज़ा नहीं मिलता, जिसकी वजह से कंपनी या कफ़ील का नुकसान होता है। तो इस नुकसान को भरने के लिए जो सऊदी अरब की हुकूमत है वो लोगों को 3 साल के लिए बैन कर देती है कि वो किसी भी दूसरी कंपनी पर ना आ सकें। हाजियों की वापसी 14 सितंबर तक जारी रहेगी। सऊदी वजारत हज व उम्रा के मुताबिक 15 लाख से ज़ायद गैर मुल्की हुज्जाज अपने मुल्कों को रवाना हो गए, जबकि 2,71,000 अब भी सऊदी अरब में मौजूद हैं। 2,33,827 गैर मुल्की हुज्जाज मदीना मुनव्वरा जबकि 38,083 मक्का मुकरमा में मुकीम है। वजारत हज उम्रा के मुताबिक 9,82,398 हज्जाज जद्दा के किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट, 4,87,162 मदीना मुनव्वरा के शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट और 1,05,08,000 ताइफ इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रवाना हुए। शेड्यूल के मुताबिक 14 सितंबर तक तमाम गैर मुल्की हुज्जाज सऊदी अरब से चले जाएंगे। वजारत ने यह भी बताया कि आइंदा साल के लिए हज तैयारियों का आगाज़ कर दिया गया है। इसके अलावा पाकिस्तान की वजारत मजहबी अमूर और बैनुल मज़ाहब हम आहंगी ने एक बयान में कहा कि फ़रीज़ा हज के बाद 2 लाख पाकिस्तानी हुज्जाज में से अब तक 1,63,000 से ज़ायद वतन वापस पहुँच चुके हैं। हुज्जाज कराम की वापसी का सिलसिला 14 सितंबर तक जारी रहेगा। जद्दा टीवी की इमारत गिराने पर ट्विटर पर गर्मा गर्म बहस। जद्दा में टीवी की इमारत को मुनहदम करके उसकी जगह नई इमारत तामीर करने का फैसला हुआ। जद्दा टीवी इंतज़ामिया ने फैसले पर अमल दरामद के लिए पुरानी इमारत को गिराने का काम शुरू करवा दिया। इस मकसद के लिए एक हैवी मशीन इमारत की छत पर गिराने का काम कर रही है। सोशल मीडिया पर टीवी की इमारत को गिराने के मंजर जैसे ही आम हुए
مختلف طبقات کی طرف سے شور و ہنگامہ مچ گیا۔ صارفین نے مطالبات شروع کر دیے کہ اس تاریخی عمارت کو ورثہ قرار دے کر اسے محفوظ کیا جائے۔ دوسری طرف سوشل میڈیا پر بحث کی گرما گرمی کے باعث جدہ میونسپلٹی نے آج اتوار کو عمارت کے گرانے کا کام رکوا دیا۔ میونسپلٹی نے کہا کہ ٹی وی کی عمارت گرانے کے لیے میونسپلٹی سے کاغذی کارروائی مکمل نہیں کی گئی۔ شہزادہ عبدالعزیز نئے وزیر توانائی مقرر۔ سعودی عرب میں ہفتہ اور اتوار کی درمیانی شب شاہی فرمان جاری کرتے ہوئے جن کے مطابق وزیر توانائی انجینئر خالد الفاہلے کو عہدے سے سبکدوش کر دیا گیا۔ سعودی نیوز ایجنسی کے مطابق خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے ان کی جگہ شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان کو وزارت توانائی کا قلمدان سونپ دیا ہے۔ اسی طرح شاہی فرمان میں نائب وزیر صنعت انجینئر عبدالعزیز بن عبداللہ ال عبد الکریم کو عہدے سے سبکدوش کر کے ان کی جگہ انجینئر اسامہ بن عبدالعزیز الزامل کو مقرر کیا گیا۔ شاہ سلمان نے شہزادہ سلمان بن حمد بن عبدالعزیز کو بحرین میں سعودی عرب کا سفیر مقرر کرنے کا شاہی فرمان بھی جاری کیا۔ واضح رہے کہ نئے وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان نے صنعت میں ماسٹر کی ڈگری حاصل کی ہے۔ وہ 2017 میں وزیر مملکت برائے توانائی و صنعت مقرر کیے گئے تھے۔ اس سے پہلے 2015 میں وہ نائب وزیر پیٹرولیم اور معدنیات تھے۔ 2004 سے 2015 تک وہ وزارت پیٹرولیم میں سیکرٹری رہ چکے ہیں۔ میٹھے پانی کے چشمے اور دل فریب مناظر وادی الدیسا۔ سعودی عرب قدرتی حسن و جمال سے مالا مال ہے۔ خاص کر سعودی عرب کے شمال مغربی علاقوں میں خوبصورت وادیاں، پہاڑوں سے پھوٹنے والے میٹھے پانی کے چشموں کے علاوہ ایسے منفرد مناظر سے بھرے ہیں جنہیں دیکھنے والے قدرت کے حسن میں کھو جاتے ہیں۔ ال عربیہ نیٹ کے مطابق معروف سعودی فوٹوگرافر محمد الشریف نے تبوک کے علاقے الدیسا کے خوبصورت مناظر کو اپنے کیمرے میں اس طرح محفوظ کیا کہ انہیں دیکھنے والا علاقے کی سیاحت کے لیے مجبور ہوا جائے۔ فوٹوگرافر کا کہنا ہے کہ مجھے الدیسا کے علاقے سے عشق ہے جہاں قدرت نے بے پناہ حسن بکھیرا ہے۔ علاقے کی وادیوں اور گھاٹیوں کے خوبصورت مناظر دیکھنے والوں کو اپنا اسیر بنا لیتے ہیں۔ محمد الشریف کے مطابق وادیوں پر مشتمل اس علاقے میں ٹھنڈے اور میٹھے پانی کے چشمے موجود ہیں جو سیاحوں کے لیے فرت بخشی نہیں بلکہ دل فریب مناظر کے بھی حامل ہیں۔ الدیسا کا علاقہ تبوک ریجن کے جنوب مغربی سمت میں واقع ہے۔ تبوک کا مدینہ منورہ سے فاصلہ 400 کلومیٹر کے قریب ہے، جہاں سے الدیسا کی مسافت 210 کلومیٹر کے قریب ہے۔ لوٹ مار میں ملوث پاکستانی اور سعودی ملزمان گرفتار۔ ریاض پولیس کے ترجمان کرنل شاکر التویجری کے مطابق 4 رکنی ایشیائی جرائم پیشہ گروہ کو گرفتار کر لیا گیا جو ڈکیتی کی متعدد وارداتوں میں ملوث تھا۔ دوسری جانب مشرقی ریجن میں پولیس نے 2 سعودیوں کو گرفتار کیا جو خود کو قانون نافذ کرنے والے ادارے کا اہلکار ظاہر کرتے ہوئے غیر ملکیوں کو لوٹا کرتے تھے۔ ریاض پولیس نے ترجمان نے بتایا کہ پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ وسطی ریاض کے علاقے میں ایک شاپنگ سینٹر میں نامعلوم افراد نے نقب لگا کر وہاں سے ہزاروں ریال مالیت کا سامان لوٹ لیا۔ پولیس نے رپورٹ درج کی، معاملہ خفیہ پولیس کے سپرد کر دیا تاکہ ملزمان کو تلاش کر کے انہیں قانون کے حوالے کیا جا سکے۔ پولیس ترجمان نے بتایا کہ خفیہ اہلکاروں نے انتہائی مختصر مدت میں ملزمان کا سراغ لگا کر 4 رکنی گروہ کو گرفتار کر لیا جن کا تعلق پاکستان سے ہے۔ ابتدائی تحقیقات میں ملزمان نے 4 وارداتوں کا اعتراف کر لیا۔ شاپنگ سینٹر میں دکانوں کے تالے توڑ کر وہاں موجود نقد رقم، موبائل، ریچارجنگ کارڈز اور دیگر قیمتی سامان جس کی مالیت 93,000 ریال کے قریب تھی چرا کر فرار ہو گئے۔ ملزمان کی عمریں 30 اور 40 سال کے درمیان ہیں۔ ابتدائی تحقیقات میں اپنے جرائم کا اعتراف کیا۔ گروہ گرفتار سے مسروقہ سامان کے علاوہ واردات میں استعمال ہونے والا لوہا کاٹنے کے آلات اور دیگر اشیاء بھی برآمد کر لی گئیں۔ چوروں کے خلاف چوری اور ڈکیتی کا مقدمہ درج کر کے ان کا کیس محکمہ تحقیقات و استغاثہ کے سپرد کر دیا گیا۔ دوسری جانب مشرقی ریجن پولیس ترجمان نے اخبار کو بتایا کہ پولیس کو اطلاع ملی تھی کہ دمام کے ایک علاقے میں 2 افراد جو خود کو قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکار ظاہر کرتے ہیں راہ چلتے غیر ملکیوں کو لوٹ رہے ہیں۔ اطلاع ملتے پر پولیس نے علاقے کی خفیہ انداز میں نگرانی شروع کر دی تاکہ ملزمان کو جو خود کو قانون نافذ کرنے والے ادارے کا اہلکار ظاہر کرتے ہیں انہیں رنگے ہاتھوں گرفتار کیا جا سکے۔ پولیس ٹیم نے اپنے منصوبے میں کامیاب رہی اور دونوں ملزمان کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا
جب وہ ایک غیر ملکی کو لوٹ رہے تھے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمیں کمنٹ کر کے یہ بھی بتائیے کہ آج کی نیوز میں سے آپ کو کون سی خبر سب سے زیادہ اچھی لگی۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ۔